میرے سید جلال الدین شاہ
السلام علیکم. الحمدللہ ہر سال کی طرح اس سال بھی عرس شریف حضرت سید شاہ جلال بخاری رحمۃ اللہ علیہ بودھن میں منعقد کیا جا رہا ہے. یہ 6 روزہ پروگرام ہے. پروگرام کا آغاز 23 اکتوبر کو ہوا ہے. آج بروز جمعرات سندل کا انعقاد کیا جائے گا. متولی صاحب احمد عبد المقتدر صاحب کے مکان سے سندل نکالا جائے گا. صبح 4:30 بجے فجر سے پہلے سندل چڑھایا جائے گا درگاہ شریف میں. اس کے بعد دوسرے دن قوالی کا انعقاد کیا گیا ہے جس میں مشہور گلوکار الطاف راجہ تشریف لا رہے ہیں. آپ سب سے ادباً گزارش کی جاتی ہے اس سندل کے موقع پر آ کر اپنی اپنی جھولیاں بھر کے جائیے. یہاں پر جو بھی آیا کچھ خالی نہ گیا. ہر کوئی آیا اپنی جھولی بھر کر گیا. چاہے وہ سیاستدان ہو, چاہے وہ کاروباری ہو, چاہے وہ یہ اسٹوڈنٹس ہو, ہر کوئی آ کے اپنی مرادیں پوری کر گیا. اس لیے ہم سب سے گزارش کرتے ہیں کہ آئیے اپنی اپنی جھولیاں بھر کے جائیے اور ساتھ میں قوالی کا لطف بھی اٹھائیے انشاءاللہ. اور ہر سال سے اور اچھا اس سال بھی اور اچھے انتظامات کیے گئے ہیں. میڈیکل چیک اپ کیمپ اور ایل ای ڈی ڈسپلیز اور جگہ ساؤنڈ سسٹم حیدرآباد سے بلایا گیا ہے. ہم کمیٹی کی جانب سے آپ سب کا استقبال کرتے ہیں. شکریہ. اور ہمارے ہر دل عزیز قائد شکیل عامر صاحب کا تہ دل سے شکر گزار ہے کہ وہ ہر کام میں آگے آ کر, چاہے وہ روڈ کا کام ہو, چاہے وہ بلدیہ کا کام ہو, چاہے وہ کرنٹ کے سیغے کا کام ہو, ہر کام میں وہ لوگ ہر کام میں شکیل صاحب کی مدد ہوئی ہے. اس کارکار میں اس کے سکسیس سٹوری میں کوئی ہے بول تو وہ شکیل صاحب ہے. ہم ان کا کمیٹی کی جانب سے شکر گزار ہیں. ہم ان کا شکریہ ادا کریں. یا اللہ حضرت سید جلال بخاری رحمۃ اللہ عرس گندال 9 گھنٹل نوچی پوجاری گارو مختدر گارو انٹی نوچی متم پاتا بستی لو گس جیسی 4.5 گھنٹل کی పొద్దున ఇక్కడ గందాల్ హజరత్ షా జలాల్ బుఖారీ దర్గాకి వస్తాయి. అక్కడ ఇక్కడికి వెళ్ళి మా కమిటీ నుంచి 15 రోజుల నుంచి కష్టపడుతున్నాం. మొత్తం అరేంజ్మెంట్ చేసింది కమిటీ. ముఖ్తదర్ సాబ్ పూజారి గారు మాకు ఒక ఇన్ఛార్జి రెస్పాన్సిబుల్ ఇచ్చినాడు. కమిటీ అరేంజ్మెంట్ చేసి 15 రోజుల నుంచి కష్టపడుతున్నాం. దేవుడి దయతోని మాకు హిందూస్ కానీ ముస్లిమ్స్ కానీ అందరు కాపరేట్ చేసినారు. దానికోసం మా కమిటీ తరఫు నుంచి మనం ఆఫీసర్స్కి కానీ ఆల్ డిపార్ట్మెంట్కి కానీ మా పెద్దలకు కానీ ధన్యవాదాలు చెప్తాం. చాలా కష్టపడి ఈ అరేంజ్మెంట్ చేసినాం. కర్ణాటక స్టేట్ నుంచి కానీ మహారాష్ట్ర నుంచి కానీ మా హిందూ ముస్లిమ్స్ అందరు సోదరులు ఇక్కడ ఫంక్షన్లో ఈ ప్రోగ్రాంలు అటెండ్ చేస్తాడు. గంధాలు చాలా పెద్ద గంధాలు ఉంటాయి. కనీసం 1 లక్ష మంది జనాభా ఇక్కడ ఈ గంధాల్లో వస్తాయి. ప్రతి సమాచారం మా ప్రెసిడెంట్ గారు జమీన్ సైబర్ గారు, ఆయన ఒక డిగ్నిటీ పర్సన్గా ఉన్నాడు. ఇంకా మెంబర్స్ బి చాలా డిగ్నిటీగా పర్సన్ కొత్తగా మెంటాలిటీ పెడతాడు. వాళ్ళు చాలా మంచి అరేంజ్మెంట్ చేసినాడు. కొత్తగా ఈ జనరేషన్ ఎడ్యుకేటెడ్గా ఉన్న వాడికి పాలసీ చేంజ్ చేసినాడు. నేను దానికి అలాగే అందరికీ ధన్యవాదాలు చెప్తాను. రహమతుల్లాహి బర్కాతహు. ఆజ్ హజరత్ సయ్యద్ షా జలాల్ బుఖారీ రహమతుల్లాహ్ అలైహి కా సందల్ షరీఫ్ నికాలా జా రహా హై. ఆలీ జనాబ్ الحاج احمد عبد المقتدر صاحب کے گھر سے روانہ ہوں گا. پرانے شہر میں آ کر مسجد اور عثمانیہ سے 4:30 بجے سندل کشی اور غلاف پوشی ہوگی. میں ان تمام بودھن کے عوام سے اور سراؤنڈنگ کے جتنے بھی علاقے ہیں وہ لوگوں سے پرخلوص خواہش کرتا ہوں کہ زیادہ سے زیادہ اور کثیر تعداد میں آ کر اس پروگرام کو کامیاب کریں. اور میں جناب ہمارے عرس کمیٹی کے صدر جمیل سائبر صاحب, رحیم خان صاحب, ثنا پٹیل, مکرم الدین کلیم اور جنارہ خواجہ صاحب, تمام لوگوں کا شکر گزار ہوں. وہ اچھا سے اچھا تعاون کر کے اور ساتھ دے کر اس پروگرام کو سکسیس کرنے کی کوشش کیے ہیں. اور میں جناب شکیل عامر صاحب کا بھی شکر گزار ہوں. وہ بھی ہمارے لیے بہت تعاون کرے. بودھن کے جتنے بھی عوام ہیں ان کے کنٹریبیوشن سے ہی یہ سندل شریف چڑھایا جا رہا ہے. میں تمام ہندو اور مسلم مائنارٹیز کو شکر گزار ہوں, ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم. بودھن سید جلال بخاری عرس مبارک پہ ہندو مسلم کو سب کو میرا آداب اور نمسکار اور السلام علیکم. یہ عرس یہاں پر اتنا بہترین پیمانے سے ہوتا ہے
और ये जुलूस और संदल की शिकल में सुबह 4:30 बजे शरीफ दरगाह पे पहुँचता है, फातह खानी होती है, उसके बाद कल संदल चिरागा के खवाली का प्रोग्राम है, अफताल राजा और यहाँ पर मौजूद है सारे बोधन के मुसलमान हो या आसपास के मुसलमान हिंदू भाई को सबको हमारा आदाब और सलाम अलैकुम।
ಮಾಡಿದ ನಸೀಬ್ ನಾಯಕ ತಮಾಚೆ ಆತೇರೆ ಎತ್ತು ಗುಳೆ
Thank you.
ہے کہ ہمارا نہیں چلو آگے چلو پہلا نمبر علی کا پہلا نمبر